बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को एक वाक़या सुनाएंगे कि क्या हज़रत बीबी फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा पसंदीदा अज़वाज मुतहरात थी, क्या उनसे नफ़रत करती थी। ये वाक़या हम आप लोगों को आज सुनाते हैं। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत बीबी फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा अज़वाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से किसी के घर तशरीफ़ ले गई। आप रदियल्लाहु ताला अन्हा काफ़ी देर वहाँ रुकी तो दोनों अज़वाज मुतहरा के दौरान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र छिड़ गया। बीबी साहिबा ने अर्ज़ की, ए खातून जन्नत बीबी फ़ातिमा, एक बात तो बताइए। बीबी फ़ातिमा ने कहा, पूछिए। तो पूछा गया कि आपके बाबा जान को सारी सहाबिया में से कौन सी बीवी ज़्यादा प्यारी है, यानी कौन सी अज़वाज मुतहरात सबसे ज़्यादा प्यारी है। हज़रत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा मुस्कुराने लगी और फरमाया, हज़रत आयशा। बीबी साहिबा ने पूछा, और मर्दों में? बीबी फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगी, मर्दों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा प्यारे हज़रत बीबी आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद हज़रत अबू बकर हैं। ये बात बीबी फ़ातिमा ने क्यों इरशाद फरमाई? क्योंकि वो जानती थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा से मोहब्बत करते थे और इस बात का इल्म तमाम सहाबिया को भी था। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी प्यारी बेटी बीबी फ़ातिमा को हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा से प्यार और मोहब्बत करने की तलक़ीन भी फरमाई थी। क्योंकि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, तो सहाबाए कराम का ये मामूल था कि जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी आयशा के घर होते थे तो उन्हें बहुत ज़्यादा तोहफ़े तहाइफ भेजा करते थे, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होकर उन लोगों के लिए दुआएं करें। एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम अज़वाज मुतहरात एक साथ जमा हुई और आपस में मशवरा किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हमारे घर होते हैं तो सहाबाए कराम कोई तोहफ़े तहाइफ नहीं भेजते, जबकि वो जब हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा के घर होते हैं तो तमाम तोहफ़े तहाइफ वहीं पर भेजे जाते हैं। उन्होंने आपस में मशवरा किया और ये बात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाने के लिए हज़रत उम्मे सलमा का इंतखाब किया और हज़रत उम्मे सलमा से कहा कि जाइए और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ कीजिए कि या रसूल अल्लाह, सहाबाए कराम से कीजिए कि तोहफ़े तहाइफ सिर्फ़ आपको उस वक्त ना दिए जाएं जब आप हज़रत आयशा के पास होते हैं, बल्कि तोहफ़े तहाइफ उस वक्त भी दिए जाएं जब आप दूसरी अज़वाज मुतहरात के घर पर होते हैं। सहाबा से कहिए कि हज़रत आयशा के दिन को मखसूस ना करें। चुनांचा हज़रत उम्मे सलमा तमाम अज़वाज मुतहरात के कहने पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई और जो भी सारा माजरा था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाकर उन्होंने सुना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत उम्मे सलमा की बात सुनी तो बहुत ज़्यादा जलाल में आ गए और कहने लगे कि उम्मे सलमा, क्या तुम्हें इस बात का इल्म नहीं है कि मैं आयशा से कितनी मोहब्बत करता हूँ? ऐ उम्मे सलमा, मुझे आयशा के ख़िलाफ़ बात करके तकलीफ़ ना दिया करो। क्या तुम्हें इस बात का इल्म है कि जब भी मैं आयशा के बिस्तर पर बैठता हूँ तो अल्लाह ताला वहाँ मुझे वही नाजिल करते हैं, जबकि किसी और अज़वाज मुतहरात के बिस्तर पर बैठकर मुझे कोई वही नाजिल नहीं हुई। हज़रत उम्मे सलमा वहाँ से वापस आ गईं और ये तमाम माजरा अज़वाज मुतहरात को जाकर सुना दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में आ गए थे। हम अज़वाज मुतहरात दोबारा जमा हुई और आपस में मशवरा किया कि अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ऐसे शख्स को भेजते हैं जिनकी बात वो कभी भी ना टाल सके। चुनांचा तमाम अज़वाज मुतहरात ने यह फ़ैसला किया कि अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बीबी फ़ातिमा को भेजा जाए, क्योंकि उन्हें इस बात का इल्म था कि बीबी फ़ातिमा की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई भी बात नहीं टालेंगे। चुनांचा
بی بی فاطمہ کو پیغام بھیج کر گھر پر بلایا گیا۔ بی بی فاطمہ گھر پر تشریف لائیں تو تمام ازواج مطہرات نے بی بی فاطمہ کو ساری بات تفصیل سے بتائی۔ بیٹی، بابا جان کے پاس جائیے اور یہ معاملہ ہماری طرف سے بابا جان کو پیش کیجیے، وہ آپ کی بات ضرور سنیں گے۔ بی بی فاطمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لے گئیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوئیں تو انہیں بتایا گیا کہ حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بی بی عائشہ کے حجرے میں ہیں۔ بی بی فاطمہ حضرت عائشہ کے حجرے پر گئیں اور دیکھا کہ حضرت عائشہ صحن میں کام کر رہی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کمرے میں ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بی بی فاطمہ کو دیکھ کر تمام کام چھوڑ کر ان کے پاس آئیں، ان کی خیر خیریت پوچھی اور آنے کی وجہ پوچھی تو بی بی فاطمہ نے عرض کیا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آئی ہوں۔ عائشہ فرماتی ہیں کہ میں جا کر دیکھ لیتی ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سو تو نہیں گئے۔ حضرت عائشہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتی ہیں اور ان سے عرض کرتی ہیں کہ آپ کی پیاری بیٹی فاطمہ آئی ہے آپ سے ملنے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سے کہتے ہیں کہ فاطمہ کو اندر بھیجیے۔ جب بی بی فاطمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمرے میں جاتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آنے کی وجہ پوچھتے ہیں۔ بی فاطمہ نے اپنے بابا جان کو سارا ماجرا سنا دیا کہ تمام ازواج مطہرات کا یہ کہنا ہے کہ جب آپ دوسری بیویوں کے ساتھ ہوں تب بھی صحابہ کرام سے کیجئے کہ آپ کو تحفے تحائف دیا کریں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ سارا ماجرا سن رہی تھی مگر وہ خاموش رہیں۔ بی بی فاطمہ کی یہ بات سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے میری بیٹی فاطمہ، کیا تم عائشہ سے محبت نہیں کرتی؟ بی بی فاطمہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے ابو جان، بالکل میں ان سے محبت کرتی ہوں۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، بیٹا عائشہ سے پیار کیا کرو کیونکہ میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں۔ بات سن کر بی بی فاطمہ واپس لوٹ گئیں اور تمام ازواج مطہرات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جواب سنا دیا۔ آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی بی بی فاطمہ کو جب حضرت عائشہ سے خود محبت کی تلقین کی ہے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے کے بعد بھی وہ ان سے نفرت کیوں کریں گے؟ بی بی فاطمہ حضرت عائشہ سے بہت محبت کرتی تھی اور ان کی آپس میں عمر میں بھی زیادہ فرق نہیں تھا تو دونوں آپس میں بہت زیادہ محبت سے رہا کرتی تھیں۔ ساتھ میں آپ کو ایک واقعہ سناتی ہوں بی بی فاطمہ کا کہ ایک مرتبہ فتوحات کے زمانے میں بے شمار غلام اور لونڈیاں مال غنیمت میں آیا کرتی تھیں۔ حضرت علی نے حضرت فاطمہ سے کہا کہ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا کر گھریلو کام کاج کرنے والی لونڈی مانگ لیں تاکہ گھریلو کام کاج میں ان کی مدد ہو سکے۔ حضرت فاطمہ الزہرا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچیں تو وہ گھر پہ موجود نہ تھے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ نے حضرت فاطمہ کی خاطر تواضع کی، آنے کی وجہ دریافت کی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا مدعا بیان کیا تو ام المومنین حضرت عائشہ نے کہا کہ وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے پر ان سے بات کریں گے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر واپس تشریف لے آئیں اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لے گئے تو حضرت عائشہ نے حضرت فاطمہ کے آنے کی اطلاع دی اور ان کا مدعا بیان کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فوراً بات سنتے ہی بی بی فاطمہ کے گھر گئے، ان سے مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، بیٹا میں تمہیں فی الحال کوئی لونڈی یا غلام نہیں دے سکتا کیونکہ ابھی مجھے اصحاب صفہ کی مرد و نوش کا بندوبست کرنا ہے اور ان میں ان لوگوں کو کیسے بھول جاؤں جنہوں نے دین اسلام کی خدمت کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا
تاکہ اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی حاصل کر سکے۔ میں تمہیں آج ایسی بات بتاتا ہوں جو تمہارے لیے لونڈی اور غلام کی نسبت 1000 درجے بہتر ہے۔ حضرت فاطمہ نے عرض کیا کہ ضرور بتائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، تم رات کو سوتے وقت اور ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو۔ یہ عمل تمہارے لیے لونڈی اور غلام کی نسبت کے کئی گناہ بہتر ہوگا۔ یہ عمل تھا تسبیح فاطمہ کا جو ہر نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ یقیناً آپ بھی پڑھتے ہوں گے، اور اگر نہیں پڑھا تو آج سے پڑھنا شروع کر دیجئے۔ یہ واقعہ آج یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ امید ہے اس سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے کیونکہ آگے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو نہیں پتہ ہوں گے۔ اللہ حافظ۔